न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ड्रावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी मदीहा शेयर कर रही है सियालकोट से। मदीहा कहती है, मैं सियालकोट की रहने वाली हूँ और आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी में पेश आने वाली नहायत ड्रावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 15 साल पहले की बात है। हम लोगों ने एक घर रेंट पर लिया। वो घर काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। उस घर में बाकायदा एक बागीचा भी था और वहाँ पर उस घर वाले जो वहाँ पर पहले रहते थे, जब हम लोग वहाँ पर गए तो वो घर खाली था। यानी सुनने में ये आया था कि वो घर तकरीबन 6 माह पहले खाली हुआ था। फिर हम लोगों ने वो घर ख़रीद लिया। हम लोगों की फैमिली बड़ी थी। वहाँ पर एक झूला भी रखा हुआ था। हम लोगों ने सारा घर सेट किया, घर की सफाई वगैरह की, बागीचे की भी सफाई की। मैंने, मेरी दोनों बहनों ने और हम लोगों की एक कज़न ने मिलकर। काफ़ी ज़्यादा कचरा, पत्ते, सूखी लकड़ियाँ, टहनियाँ काफ़ी ज़्यादा जमा हो गई। हमने उन्हें बागीचे के एक कोने में रख दिया। थोड़ी देर के बाद हवा चली और वो फिर बिखरने लग गई। मैंने क्या सोचा कि इसको एक कॉर्नर पर रखकर जला देती हूँ। ये सारे जब जल जाएंगे तो उनकी राख किसी बैग में डालकर बाहर फेंक देंगे। मैं अंदर गई, किचन से माचिस लेकर आई और मैंने उन सारे पत्तों को, सारे कचरे को एक जगह पर इकट्ठा किया। बागीचे के साथ ही एक छोटी सी जगह बनी हुई थी, गैलरी बैक साइड पर जाने वाली। वहाँ पर मैंने कोने पर इकट्ठा किया और उसको जला दिया। जो ही मैंने उन्हें जलाया तो उसमें से मुझे चीखों की आवाज़ आने लग गई। मैं बहुत डर गई। वहाँ से चीखों की आवाज़ें थी। मैं भागती हुई अंदर आई। मैंने अम्मी को आकर बताया, अम्मी मैंने वहाँ पर बागीचे के पास आग जलाई है और उसमें से चीखों की आवाज़ें आ रही हैं। अम्मी कहती, बाज़ औक़ात कुछ लकड़ी ऐसी होती है, अगर वो गीली हो, उसको आग लगाई जाए तो उसमें से ऐसी आवाज़ें आती हैं जैसे कोई चीख रहा है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये आग जलने की और वो लकड़ियों को आग लगने की आवाज़ है, क्योंकि उनमें पानी होता है। लेकिन वो चीखों की आवाज़ें थी। खैर उसके बाद जब वो मुकम्मल तौर पर जल गई तो मैं जल्दी से गई। मैंने झाड़ू के साथ वो सारी राख इकट्ठी की और एक बैग में डालकर उसको घर के बाहर, गेट के बाहर फेंक दिया। अब वो जगह बिल्कुल साफ़ हो गई थी। बहुत ठंडी हवाएं चल रही थी। अभी बहुत ज़्यादा ठंड नहीं थी, लेकिन शाम को ठंड ज़्यादा हो जाती थी। मैं वहीं पर बैठी हुई थी झूले पर। झूला काफ़ी ज़्यादा जंग लग चुका था और झूला झूलने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। मैंने सोचा कि कल इसको ऑयल लगा दूँगी तो ये ठीक हो जाएगा। मैं झूले पर बैठी रही, बहुत वज़नी झूला था। थोड़ी देर के बाद मुझे अम्मी ने अंदर बुला लिया। मगरिब की अज़ान होने वाली थी। मैं अंदर चली गई। मुझे ऐसा फील हो रहा था जिस तरह से मुझे बुखार है, जिस्म बोझल और जैसे सर पकड़ा हुआ है। मेरा और मेरी दोनों बहनों का और कज़न का, हम लोगों का जो कमरा था वो बागीचे के पास वाला ही था। वहाँ पर हम सब ने फ्लोर सेटिंग की हुई थी। शाम को ठंड बहुत ज़्यादा थी। हम लोगों ने विंडो खोली हुई थी तो कमरा यक ठंडा हो गया। हम लोगों ने विंडो बंद कर दी और हम लोग हीटर चलाकर बैठ गई। हम चारों हीटर के पास बैठी बातें कर रही थी। मैं उनको बता रही थी कि जब मैंने कचरे को आग लगाई तो उसमें से चीखें सुनाई दे रही थी। वो लोग हंसने लग गई कि ऐसा कैसे मुमकिन है। काफ़ी देर बातें करने के बाद हम लोग सोने के लिए अपने बिस्तर में चली गई। मैं विंडो की साइड थी। तभी एकदम से मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से बहुत ज़्यादा धुआं है और मेरा जैसे दम घुट रहा है। मेरी आँख खुली तो कमरे में बहुत ज़्यादा धुआं था। वो धुआं कहाँ से आया? मुझे लगा कहीं कारपेट के ऊपर वो हीटर ना गिर गया हो। हीटर तो हम लोगों ने बंद कर दिया था, फिर ये धुआं कहाँ से आया? कमरे में कोई ऐसी जगह नहीं थी। वो तीनों सोई हुई थी। मैं फ़ौरन से उठी। मैंने जल्दी से बागीचे वाली खिड़की खोल दी। शक ठंडी हवा का झोंका आया। जो ही मैंने खिड़की खोली तो बाहर का मंजर देखकर मेरी तो जान ही निकल गई। उसी झूले के ऊपर
کوئی بیٹھا ہوا تھا سفید لباس میں، جیسے کوئی لڑکی تھی، پاؤں اوپر کر کے جھولے کے اوپر بیٹھی تھی اور سر نیچے جھکایا ہوا تھا، کیونکہ باغیچے والے سائڈ پر ہم لوگوں نے ٹیوب لائٹ لگائی ہوئی تھی۔ اس طرف سے دیوار چھوٹی تھی، بے شک وہاں پر درخت لگے ہوئے تھے لیکن دیوار بہت چھوٹی تھی، تو ہم نے ایک ٹیوب لائٹ لگا دی تھی۔ اس لڑکی کو جب میں نے دیکھا، پہلے تو مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ اتنی رات کو یہ لڑکی کون ہے جو باغیچے میں بیٹھی ہے۔ جو ہی میں نے اپنی آنکھیں مل کر دوبارہ دیکھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا، جبکہ کھڑکی کھولتے ساتھ وہ مجھے نظر آئی۔ میں بہت ڈر گئی۔ میں نے جلدی سے کھڑکی کا ایک پلہ بند کر دیا اور دوسرا کھلا ہوا تھا۔ ڈرتی ڈرتی آ کر پھر بیڈ پر لیٹ گئی، سوچا ایک دفعہ دھواں باہر نکل جائے تو پھر کھڑکی بند کر دوں گی۔ دھواں تھا کہ کمرے میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، جبکہ نہ تو کہیں آگ لگی تھی اور نہ ہی کمرے میں کوئی ایسی چیز تھی جس سے دھواں بنتا۔ پتہ نہیں دھواں کہاں سے آیا۔ ابھی اسی انتظار میں تھی کہ دھواں کم ہو۔ آہستہ آہستہ دھواں کم ہونے لگ گیا تو کچھ کمرے کا حصہ نظر آنے لگ گیا، کمرے میں بھی ٹھنڈی ہوائیں آ رہی تھیں۔ تبھی میں کیا دیکھتی ہوں، اسی دھوئیں میں، اسی کھڑکی کے باہر جس طرح سے کوئی گزر کے گیا ہے، میں نے باقاعدہ اس کو باہر سے جاتے دیکھا۔ اسی ٹائم چمیلی کی بہت خوشبو مہک رہی تھی۔ رات کے 3 بجے کا ٹائم تھا۔ میں بہت ڈر گئی۔ میرے بھی بہن کو جگانے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں جاگی، وہ گہری نیند میں تھی۔ میں جلدی سے اٹھی، جو ہی کھڑکی کا دوسرا پلہ بند کرنے لگی تو کالے لباس میں ایک عورت کو دیکھا جو ہم لوگوں کے مین گیٹ کے پاس کھڑی تھی۔ اب یہ میرا وہم نہیں تھا، وہ بالکل سامنے کھڑی تھی۔ اس کا چہرہ دیوار کی طرف تھا۔ میں نے جلدی سے کھڑکی بند کر دی اور بستر میں آ کر لیٹ کر میں نے اپنے چہرے کے اوپر کمبل کر لیا، کیونکہ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ پتہ نہیں کیا تھا جس کو میں دیکھ کر آئی تھی۔ ساری رات میں نہیں سو سکی، ایسے لگ رہا تھا باہر جھولے پر کوئی موجود ہے۔ جھولا بہت وزنی تھا، ہوا سے ہلنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کیونکہ اس کو زنگ بھی لگا ہوا تھا، لیکن باقاعدہ اس جھولے کو کوئی جھول رہا تھا، اس کی آواز گونج رہی تھی۔ میں ڈر گئی، بہت ڈر گئی۔ آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی کہ پتہ نہیں یہاں پر کیا ہے کیا نہیں، ابھی تو ہم لوگ اس گھر میں بالکل نئے آئے ہیں۔ انہی خیالوں میں گم کہیں میں سو گئی۔ صبح مجھے میری کزن نے جگایا کہ جاگ جاؤ، دیکھو ٹائم کیا ہو رہا ہے، 11 بج رہے تھے۔ میں جاگی، کچن میں آئی، میری آنکھیں بہت ریڈ ہوئی ہوئی تھیں۔ امی ڈر گئی میری آنکھیں دیکھ کر اور کہنے لگی تمہاری آنکھوں کو کیا ہوا ہے؟ میں نے امی کو رات والی ساری بات بتائی، دھوئیں سے لے کر جھولے پر بیٹھی لڑکی اور پھر گیٹ کے پاس عورت۔ امی نے یہ کہا کہ تم نئی جگہ پر آئی ہو، تمہیں وہم ہو رہا ہے، ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ کبھی کہتی ہو آگ میں سے چیخیں سنائی دے رہی تھی اور اب یہ نئی بات۔ میری بہن نے کہا یہ رات کو مجھے بھی جگا رہی تھی، اس نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہوگا۔ کوئی بھی میری بات پر یقین نہیں کر رہا تھا۔ خیر اسی طرح سے وہ دن بھی گزر گیا۔ میں سارا دن انہی سوچوں میں گم رہی۔ شام کا وقت تھا، مغرب سے کچھ دیر پہلے میں باغیچے میں باہر گئی، جھولے کو ہلا کر دیکھ رہی تھی، وہ نہیں ہل رہا تھا۔ پہلے میں نے سوچا اس پہ تھوڑا آئل لگا دیتی ہوں، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر میں نے کہا نہیں، آج دیکھتی ہوں بھلا آج رات جھولے کی آواز آتی ہے یا نہیں۔ اس طرف میں گئی جس طرح وہ گیلری تھی اور جہاں پر میں نے وہ آگ جلائی تھی۔ گیلری بالکل اتنی خراب ہوئی ہوئی تھی، ہم لوگوں نے جس دن آئے تھے صفائی کی تھی، لیکن شاید ہوا چلنے کی وجہ سے کچھ راکھ اس طرف بھی گئی ہوئی تھی، لیکن اب شام ہو گئی تھی، میں نے صفائی نہیں کی۔ میں وہاں سے جو ہی واپس آنے لگی، مجھے ایسا لگا کہ جس طرح سے میرے پیچھے کوئی چل کر آیا ہے اس گیلری میں، اور باقاعدہ کسی نے مجھے میری کمر پر ہاتھ رکھا ہے۔ پیچھے پلٹ کر دیکھا، پیچھے کچھ بھی نہیں تھا۔ میں ڈر گئی، میں بھاگتی ہوئی اندر آ گئی، میں نے کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ کھایا۔ آج بھی بہت ٹھنڈ تھی، ہم لوگ ہیٹر چلا کر کمرے میں ہی بیٹھی تھیں۔ میری جو کزن تھی ان کے گھر سے فون آیا، وہ بات کرنے لگی، سگنل بہت زیادہ کم آ رہے تھے، تو وہ موبائل فون لے کر وہاں سے باہر باغیچے کی طرف چلی گئی۔ 5 منٹ ہی گزرے ہوں گے، اس نے چیخنا شروع کر دیا۔ ابھی تو رات کے 9 بجے کا ٹائم تھا۔ اس کی چیخیں سن کر ہم لوگ سب باہر بھاگے تو وہ زمین پر گری ہوئی تھی،
اور اس کے ہاتھ ایسے لمبے تھے جیسے اس کے بازو کسی نے پکڑ کر اس کو کوئی زمین پر گھسیٹ رہا ہے۔ ہم لوگ بہت ڈر گئے کہ یہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، وہاں سامنے کچھ بھی نہیں تھا۔ ہم لوگوں نے اس کو جلدی سے پکڑا، ایسے جھٹکا لگا جیسے اسے کسی نے چھوڑا ہے۔ وہ بہت ڈری ہوئی تھی، اس کا چہرہ بھی زخمی ہو گیا کیونکہ وہ بہت زور سے زمین پر منہ کے بل گری ہوئی تھی، ہاتھ بھی چھلے ہوئے تھے۔ اس کو اٹھا کر اندر لے کر آئے۔ وہ تھر تھر کانپ رہی تھی، یہاں تک کہ موبائل فون بھی ٹوٹ گیا۔ جب اسے ساری بات پوچھی تو اس نے یہ کہا کہ میں فون پر بات کر رہی تھی، تبھی ایک دم سے میرے پیچھے جیسے کوئی تیزی سے چل کر آیا۔ میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو ایک عورت تھی، کالے لباس میں، بہت ڈراونے چہرے والی۔ اس نے میرا ہاتھ بہت زور سے اپنی طرف پکڑ کر کھینچا اور میں زمین پر گر گئی۔ وہ مجھے گھسیٹ رہی تھی، اس گیلری کی طرف لے کر جا رہی تھی۔ تم صحیح کہہ رہی تھی، یہاں پر جنات ہیں، مجھے یہاں پر نہیں رہنا۔ وہ روئے جا رہی تھی۔ ان کے گھر سے دوبارہ فون آیا ابو کے نمبر پر۔ ابو نے بات کی کہ وہ ڈر گئے تھے سب کی، وہ چیخیں، اس کی چیخیں سنائی دی جب وہ نیچے گری تو ان کے گھر والوں کو بتایا کہ یہ گر گئی ہے تو اس کو چوٹ لگ گئی ہے۔ 10 بجے کے قریب اس کے بھائی اور امی آ گئے، میری خالہ کی بیٹی تھی۔ اس نے ساری بات بتائی، پھر میں نے بھی سارا ماجرا بتایا تو خالہ کہنے لگی ہو سکتا ہے اس گھر میں جنات ہو سکتا ہے یہاں پر کوئی آسیب ہو، کیونکہ اکثر باغیچوں میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو سوچ سمجھ کے شام کے ٹائم باہر جاؤ۔ وہ لوگ اس کو ساتھ لے گئے۔ امی نے بہت منع کیا لیکن وہ وہاں پر رکنا نہیں چاہتے تھے۔ امی بھی پریشان ہوگی کہ ایک دم سے کیا ہو گیا۔ ہم تینوں بہنیں بیٹھ کر ہیٹر کے پاس ہی باتیں کر رہی تھیں، تبھی باقاعدہ ہم لوگوں کو محسوس ہوا کہ جیسے کوئی پتھر آ کر کسی نے کھڑکی پر مارا ہے۔ 12 بجے کا ٹائم تھا، بہت زور سے کوئی پتھر آ کر کھڑکی پر لگا، لکڑی کی کھڑکی تھی۔ میں نے بہن سے کہا کہ باہر کسی نے پتھر مارا ہے، کہتی چلو دیکھتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، میں نے نہیں دیکھنا، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ بھول گئی ہو جو شکیلا کے ساتھ ابھی ہوا ہے، میری کزن کا نام شکیلا تھا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، باہر نہیں جاتے۔ ہم لوگ ڈر کے اپنے بستر میں چلی گئی۔ پہلے سوچا جا کر امی ابو کو بتاتے ہیں، لیکن پھر سوچا وہ سو رہے ہوں گے اور پریشان ہو جائیں گے۔ ویسے بھی گھر میں ایک پریشانی بنی تھی میری کزن کے گرنے کا جو واقعہ ہوا تھا۔ اس کے بعد ہم لوگ بالکل مدھم سی آوازوں میں باتیں کر رہی تھی، تبھی ہمیں باہر سے کسی کے بولنے کی آواز آئی، جیسے 2 عورتیں آپس میں باتیں کر رہی ہیں اور بالکل کھڑکی کے پاس کھڑی ہو کر باتیں کر رہی ہیں۔ ہم لوگوں نے منہ پر ہاتھ رکھ لیے اور چپ کر گئی۔ وہ باقاعدہ بول رہی تھیں لیکن وہ آواز ایسی تھی کہ لفظ سمجھ نہیں آ رہے تھے۔ وہ باقاعدہ ایک دوسرے سے گفتگو کر رہی تھی، بس یہ سننے کی دیر تھی۔ ہم لوگ بھاگی امی کے کمرے میں، چیخیں مار رہی تھی ہم لوگ۔ امی ڈر گئی، جا کے ابو بھی جا کے، بھائی بھی جا کے کہ کیا ہو گیا باہر۔ ہم لوگوں نے بتایا کہ کمرے کے باہر کھڑکی کے پاس کوئی کھڑا ہو کر بول رہا ہے، آوازیں آ رہی ہیں۔ ابو بھاگتے ہوئے انٹرس ڈور سے باہر کی طرف گئے، جا کر دیکھا وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ ابو نے کہا باہر کچھ بھی نہیں ہے، جھولے کے اوپر ایک کالے رنگ کی بلی بیٹھی ہوئی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نے کہا مانے یا نہ مانے، یہاں پر جنات ہیں، آپ لوگ میری بات نہیں مان رہے۔ امی نے کہا کہ تم لوگ اندر سے کنڈی لگا لو، کیونکہ ہم تینوں بہنیں اسی کمرے میں سوتی تھی، امی ابو والے کمرے میں ہی بھائی سوتے تھے، تو باہر بالکل بھی نہیں جانا۔ کوئی آواز آئے بھی تو آیت الکرسی پڑھ لینا۔ صبح تم لوگوں کا کمرہ چینج کر دیں گے۔ ایک اور کمرہ تھا، وہاں پر ہم لوگوں نے کچھ سامان وغیرہ رکھا تھا، تو یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ صبح سامان والا کمرہ خالی کر دیں گے اور ہم لوگ اس کمرے میں شفٹ ہو جائیں گے۔ باقی کے 3 کمرے اوپر والے پورشن میں تھے اور ہم وہاں جانا نہیں چاہتے تھے۔ بڑی مشکل سے ہم لوگوں نے رات گزاری۔ رات بھر یہی خوف کہ باہر کوئی بول رہا ہے، باہر کوئی چل رہا ہے، کوئی جھولا لے رہا ہے، بہت ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی پتہ نہیں کس پہر ہم لوگوں کی آنکھ لگی، تو 2:30 پونے 3 بجے کا ٹائم ہوگا۔ ایک دم سے میرا بھائی بہت اونچی آواز میں جیسے کسی سے بول رہا تھا، لڑ رہا تھا۔ ہم لوگ پھر باہر بھاگے تو کیا دیکھتے ہیں، میرا بھائی جو ہے وہ سیڑھیوں میں کھڑا تھا، چلا رہا تھا اونچا اونچا۔ ہم لوگوں نے جیسے اس کو پکڑا تو ایک دم سے جیسے اس کا سکتہ ٹوٹا اور وہ ہم لوگوں کے منہ کی طرف دیکھنے لگ گیا کہ میں کہاں پر ہوں۔ امی نے پوچھا تمہیں کیا ہوا، تم کیا کر رہے تھے؟ اس نے یہ کہا کہ مجھے بھی ایسا لگا جیسے مدیحہ کمرے میں آئی ہے اور آ کر یہ کہہ رہی ہے کہ ہم لوگوں کے چھت کے اوپر کوئی ہے۔ جب میں اس کے ساتھ کمرے سے باہر آیا ہوں تو یہ بھاگتی ہوئی اوپر چلی گئی ہے،
मैं चिल्ला रहा था कि इतनी ठंड में ऊपर मत जाओ। मेरे सामने वो सीढ़ियों पर जाकर बैठकर हंसना शुरू हो गई। वो बहुत डरावने अंदाज में हंस रही थी जबकि मैं कमरे में सोई हुई थी। वो भी बहुत डर गया। अब अब्बू अम्मी को यकीन हो गया कि हमारा वहम नहीं है, यहाँ पर कोई जिन्नात का मामला है। हम सारी रात नहीं सो सके। हम लोग सब अम्मी अब्बू के कमरे में ही थे। सुबह को ही हम लोग जाकर सोए फजर की नमाज़ पढ़कर। फिर हम लोग 9-10 बजे जाग के खाला का फ़ोन आ गया, उनको रात वाला सारा माजरा बताया। खाला ने कहा कि वो एक मुफ्ती साहब को जानती हैं, वो जिन्नात का अमलियात जानते हैं। उनके महल्ले में एक लड़की बीमार हुई थी तो उसका इलाज हुआ था। उनसे रब्ता किया, उन मुफ्ती साहब को लेकर आए। जो ही वो उस घर में दाखिल हुए, उनका ये कहना था कि बागीचा सेब ज़दा है, यहाँ पर बदरूहों का बसेरा है, जिन्नात का बसेरा है। वो आपको यहाँ पर रहने नहीं देंगे क्योंकि इस घर में कोई भी नहीं रह सकता। यहाँ पर पहले भी जो लोग रह कर गए हैं इसीलिए इस घर को छोड़ कर गए हैं। और ये ऐसे जिन्नात हैं जो आपको नुकसान भी दे सकते हैं क्योंकि ये जिन्नात की वो किस्म है जो इंसानों के रूप में, घर वालों के रूप में ही सामने आते हैं। आपको नहीं पता चलेगा कि आपके सामने जो बार बार आपको दिखाई दे रहा है वो घर का कोई फ़र्द है या वो जिन्नात। बेहतर यही इस जगह को छोड़ दें। फिर मैंने उनको सारी बातें बताई। उन्होंने कहा उस लड़की पर भी इसीलिए हमला किया गया था क्योंकि उस वक्त तो जिन्नात वहाँ पर मौजूद थे। मगरिब के बाद ये मखलूक़ात झूला झूलती हैं, इसीलिए वो लड़की जब वहाँ पर गई तो उसने उसके ऊपर हमला कर दिया। बेहतर यही है इस घर को छोड़ दें। इस घर में कोई भी आबाद नहीं हो सकता। इस घर में मैं आज से 10 साल पहले भी आया था। जिन लोगों ने ये घर बनाया था उनकी जवान बेटी को दौरे पड़ने लग गए थे और वो भी ये घर छोड़कर चले गए थे। तब से ये झूला यहीं पर रखा है। इस झूले के ऊपर रात भर वो चुड़ैलें आफते जिन्नात झूला झूलते हैं। बस ये सुनने की देर थी। हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि हम लोग यहाँ पर नहीं रहेंगे। तकरीबन 1 हफ्ते के अंदर अंदर हम लोगों ने वो घर छोड़ दिया। जो भी घर मिला, जैसा भी मिला, हम लोगों ने ले लिया। हम लोग सारे एक ही कमरे में सोते थे। इतना डर लगता था। रात भर झूला झूलने की आवाज़ आती थी, इतना भारी झूला कि जिसको कोई हिला भी नहीं सकता। और वो रात भर झूला झूलती थी। औरतों के बोलने की आवाज़ें आती थी, कभी छत से, कभी बाहर गैलरी से और कभी बागीचे से। ये हम लोगों के घर की एक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया मदीहा आपका। जैसे ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी noshinbi57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। और स्टोरी उर्दू पर मैं कल स्टोरी ऑन एयर करूँगी, उसको भी विज़िट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखें। ठंड बहुत ज़्यादा है। अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। अभी आप लोग देख रहे हैं मेरे चैनल पर सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं, 20K होने वाले हैं। तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्द अज जल्द मेरे चैनल पर मिलियन सब्सक्राइबर का टारगेट पूरा करें। इंशाल्लाह आप लोग सब मिलकर ये टारगेट ज़रूर पूरा करेंगे। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज़। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।